والغسل هو الإطالة والمسح هو الإصابة وحد الوجه من قصاص الشعر إلى أسفل الذقن وإلى شحمتي الأذنين لأن المواجهة تقع بهذه الجملة وهو مشتق منها والمرفقان والكعبان يدخلان في الغسل عندنا خلافا لزفر رحمه الله تعالى. گزشتہ سبق میں کتاب الطہارات ہم نے شروع کی تھی اور صاحب ہدایہ نے آپ کو بتلایا تھا کہ وضو کے فرائض چار ہیں، تین اعضاء کا دھونا یعنی چہرے کا، ہاتھوں کا اور پاؤں کا، اور چوتھی چیز سر کا مسح ہے، یہ بھی وضو میں فرض ہے، اور دلیل یہ آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ. آگے صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں والغسل هو الاصالۃ، اور غسل دھونا جو ہے هو الاصالۃ اے اصالۃ الماء، وہ پانی کا بہا دینا بہانا ہے، والمسح هو الاصابہ، اور مسح جو ہے هو الاصابہ اے اصابہ الماء، وہ پانی کا پہنچانا ہے. تو دھونا کس کو کہتے ہیں؟ پانی کو کسی چیز پر بہا دیا جائے، یہ ہے دھونا، اور مسح کرنا پانی کو اس پر اس تک پہنچا دیا جائے بھائی. اب غسل اور مسح ان کا معنی ظاہر تھا بھائی، دھونے کا دھونا کسے کہتے ہیں ہر ایک جانتا ہے، مسح کسے کہتے ہیں ہر ایک جانتا ہے، پھر صاحب ہدایہ نے اس کو ذکر کیوں کیا؟ جواب یہ کہ صاحب ہدایہ دراصل اس کے ذریعے رد کرنا چاہتے ہیں اور جواب دینا چاہتے ہیں امام شافعی رحمہ اللہ اور امام مالک رحمہ اللہ کو بھائی. امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ دھونے میں ملنا بھی شرط ہے، اعضاء کو دھوتے ہوئے صرف پانی کا بہانا کافی نہیں بلکہ ہاتھ سے ملنا بھی ضروری ہے بھائی، تو وہ دلک کی شرط لگاتے ہیں بھائی، دلک ملنا. صاحب ہدایہ نے بتلایا کہ والغسل هو الاصالہ، کہ غسل کا ذکر آیا ہے قرآن میں، اور غسل صرف کس چیز کا نام ہے؟ پانی بہا دینے کا نام ہے، اس میں دلک کا اعتبار نہیں، لہذا ملنا ضروری نہیں ہے. اور امام شافعی رحمہ اللہ جو ہیں وہ فرماتے ہیں کہ مسح جو ہے وہ تین مرتبہ کیا جائے گا. کتنی مرتبہ؟ تین مرتبہ سر کا مسح کیا جائے گا بھائی، اور اس آگے تفصیل آ جائے گی. وہ فرماتے ہیں کہ تین بالوں پر بھی اگر مسح کر لیا تو کافی ہے، یا ایک روایت یہ ہے کہ ایک بال پر بھی کر لیا تو کافی ہے، لیکن تین مرتبہ کرنا پڑے گا. صاحب ہدایہ جواب دے رہے ہیں کہ مسح جو ہے وہ صرف پانی کا پہنچا دینا ہے، اس میں تین دفعہ کی شرط نہیں ہے. تو یہ ان کو جواب دیا بھائی. اور یاد رکھیے بھائی، غسل کسے کہتے ہیں؟ پانی کا بہانا، اور اس میں تقاطر ضروری ہے، اس عضو سے چند قطرے کم از کم پانی کے ٹپک جائیں تو پھر ہم کہیں گے کہ یہ اس عضو کو اس نے دھویا ہے. اگر اتنا قلیل پانی استعمال کیا کہ چند قطرے بھی نہیں ٹپکے اس سے تو پھر غسل نہیں ہوا اور وضو نہیں ہوگا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اگر چند قطرے بھی نہیں ٹپکے یہ تو مسح ہو گیا، غسل تو نہ ہوا بھائی، حالانکہ غسل ضروری ہے اور غسل کے اندر چند قطروں کا ٹپکنا ضروری ہے بھائی. تو کہتے ہیں والغسل هو الاصالۃ والمسح هو الاصابۃ. الاصالہ میں الف لام عوض ہے مضاف الیہ سے، اے اصالۃ الماء، غسل جو ہے وہ پانی کا بہا دینا ہے. والمسح هو الاصابۃ، الاصابہ میں بھی الف لام عوض ہے مضاف الیہ سے، اے اصابۃ الماء، اور مسح جو ہے وہ پانی کا پہنچا دینا ہے. وحد الوجه من قصاص الشعر الى اسفل الذقن. اب چار فرائض ذکر ہوئے، ان چار فرضوں میں سے پہلا فرض کیا ہے؟ چہرے کا دھونا.
اب چہرے کے کتنے حصے کو دھویا دھونا فرض ہے، چہرے کی حد کیا ہے، صاحب ہدایہ بیان فرما رہے ہیں۔ تو فرماتے ہیں وحد الوجہ، اور چہرے کی حد جو ہے من قصاص الشعر، قصاص کہتے ہیں بالوں کے اگنے کی جگہ بھائی، جہاں ماتھے پر یہ بال سر کے شروع ہوتے ہیں، یہ کیا ہے قصاص الشعر، بالوں کے اگنے کی جگہ۔ تو یہ بالوں کے اگنے کی جگہ سے لے کر الى اسفل الذقن، ذقن کہتے ہیں تھوڑی کو، اسفل نچلا حصہ، تھوڑی کے نچلے حصے تک، یہ لمبائی کے اندر چہرے کی حد ہے۔ ماتھے پر جہاں بال اگنا شروع ہوتے ہیں سر کے، یہاں سے لے کر تھوڑی کے نچلے حصے تک، یہ ہے لمبائی کے اندر چہرے کی حد۔ والى شحمتي الاذنين، اور جانبین میں چوڑائی میں کہتے ہیں دونوں کانوں کی جو لو ہیں ان تک بھائی، شحمتن کہتے ہیں کان کا یہ جو نچلا نرم حصہ ہے، اس کو کیا کہتے ہیں شحمتن، کان کی لو بھائی، اور دونوں کانوں کی لو یعنی دونوں جانب بھائی، تو ایک کان کی لو سے لے کر دوسرے کان کی لو تک یہ سارا کس میں داخل ہے، چہرے کے اندر داخل ہے، یہ چوڑائی میں چہرے کی حد ہو گئی۔ تو چہرے کی حد لمبائی میں بھی بیان کر دی اور چوڑائی میں بھی، اور اس درمیان والے سارے حصے کو یعنی ایک کان کی لو سے لے کر دوسرے کان تک، اور ماتھے پر بالوں کی جڑوں سے لے کر تھوڑی کے نیچے تک، اس سارے حصے کا، بیچ والے سارے حصے کا دھونا فرض ہے، کیونکہ یہ وجہ کے اندر داخل ہے، اور قرآن میں بھی کس چیز کے دھونے کا حکم دیا گیا ہے، وجہ چہرے کے دھونے کا حکم ہے بھائی۔ قصاص، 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 یہ مثلث الفا ہے یہ لفظ بھائی، مثلث الفا یعنی اس کے فا حرف کے اندر تینوں حرکتیں جائز ہیں بھائی، اور فا کی جگہ یہاں کیا آیا ہے قاف بھائی، تو قاف پہ تینوں حرکتیں پڑھ سکتے ہیں۔ تو کہتے ہیں وحد الوجہ من قصاص الشعر الى اسفل الذقن، چہرے کی حد جو ہے وہ بالوں کی جڑوں سے لے کر تھوڑی کے نیچے تک ہے۔ والى شحمتي الاذنين، شحمتن میں نے بتایا کان کی لو کو کہتے ہیں، تثنیہ کیا ہوگا شحمتین، اور پھر نون اضافت کی وجہ سے گر گیا شحمتي الاذنين، دونوں کانوں کی جو دو لو ہیں ان تک۔ لأن المواجهة تقع بهذه الجملة وهو مشتق منها، دلیل ذکر کر رہے ہیں بھائی، یہ چہرے کی آپ نے یہ حد کیوں بیان کی، دلیل کیا ہے، دلیل دے رہے ہیں، کہتے ہیں اس لیے کیونکہ مواجہت جو ہے، مواجہت کہتے ہیں آمنا سامنا کرنا بھائی، آمنا سامنا ہونا، اس لیے کیونکہ مواجہت جو ہے آمنا سامنا جو ہوتا ہے کسی سے، تقع بهذه الجملة، اس سارے کے ساتھ ہوتا ہے، کسی کا آمنا سامنا، اس یہ جو حصہ ہم نے چہرے کا بیان کیا کسی کے سامنے ہو تو یہ اس یہ سارا حصہ اس کے سامنے آتا ہے بھائی، اس کے ساتھ کسی کا سامنا کیا جاتا ہے۔ وہ ہوا مشتق منہا، اور اسی سے وہ وجہ مشتق ہے بھائی، کس سے مشتق ہے، مواجہت، اور مواجہت کس چیز کے ساتھ، کس حصے کے ساتھ ہوتی ہے، تھوڑی کے نچلے حصے سے لے کر بالوں کے اگنے کی جگہ تک، اور دونوں کانوں کی لو، یہ جتنا حصہ ہے جب کسی کا سامنا ہوتا ہے یہ سارا حصہ اس کے سامنے ہوتا ہے، معلوم ہو یہ، اور اسی سے وجہن مشتق ہے، تو معلوم ہو یہ سارا وجہن میں داخل، اور اس سارے کا دھونا فرض ہے بھائی، فرض ہے۔ یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی، دلیل بھی ذکر کر دی کہ یہ حد ہم نے کس طرح بیان کی بھائی۔ اس پر اشکال ہوتا ہے کہ اے صاحب ہدایہ، آپ نے ہمیں یہ بتلایا کہ وجہ مشتق ہے مواجہت سے، چونکہ مواجہت اس حصے کے ساتھ ہوتی ہے اور اسی سے مشتق ہے وجہ بھی، تو یہ سارا حصہ کیا ہوگا، وجہ بھی ہے بھائی۔ اس پر اشکال ہوتا ہے کہ مواجہت مفعلہ باب ہے اور یہ مزید فی ہے بھائی، یہ کیا ہے، مزید فی، اور وجہن یہ ثلاثی مجرد ہے، اور ثلاثی مجرد سے ثلاثی مزید فی کا اشتقاق ہوتا ہے، نہ کہ ثلاثی مزید فی سے کس کا اشتقاق ہو، ثلاثی مجرد کا اشتقاق ہو بھائی۔
یہ تو کہہ سکتے ہیں وجہن سے مواجہت مشتق ہے، کیونکہ مواجہت میں وہی تین حروف ہیں، مواجہت شروع میں میم زائد آیا، درمیان میں الف، آخر میں تا، درمیان میں وہی واو جیم ہا موجود ہیں بھائی، تو اسی وجہن پر زیادتی کی تو کیا بن گیا مواجہت. معلوم ہوا وجہن اصل ہے اور مواجہت اس سے مشتق ہے. تو آپ تو اس کا عکس کر رہے ہیں، آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ مواجہت سے وجہن مشتق ہے، گویا آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ثلاثی مزید فی سے کس کا اشتقاق ہو رہا ہے، ثلاثی مجرد کا. تو جواب یہ کہ یاد رکھیے، اگر ثلاثی مزید فی ایک معنی کے اندر ثلاثی مجرد سے زیادہ مشہور ہو، کون زیادہ مشہور ہو؟ ثلاثی مزید فی زیادہ مشہور ہے ثلاثی مجرد کے مقابلے میں، تو وہاں اس طرح کہتے ہیں کہ یہاں پر یہ ثلاثی مجرد کس سے مشتق ہے؟ ثلاثی مزید فی سے. چنانچہ کشاف بھائی قرآن کی مشہور و معروف تفسیر جو علامہ زمخشری نے لکھی، اور اتنی عظیم تفسیر ہے کہ علماء لکھتے ہیں کہ قیامت تک آنے والے تمام علماء اس تفسیر کے محتاج ہیں. اور کہتے ہیں ہو سکتا ہے کہ شاید علامہ طبرانی قیامت کے دن اس تفسیر کو لے کر اللہ کے دربار جلال و جمال میں حاضر ہوں کہ اے اللہ میں نے آپ کی کتاب کی وہ عظیم تفسیر لکھی تھی کہ قیامت تک آنے والے تمام علماء اس کے محتاج تھے، تو اس تفسیر کے واسطے سے آپ میری مغفرت فرما دیجئے. تو تفسیر کشاف کے اندر علامہ زمخشری جو ہیں وہ بہت جگہ اسی طرح فرماتے ہیں کہ مزید فی کے بارے میں کہتے ہیں اس سے کیا ہے ثلاثی مجرد کا اشتقاق ہوا ہے. مثال کے طور پر رعدہ کا لفظ آتا ہے تو وہ کہتے ہیں یہ رعدہ کس سے مشتق ہے؟ ارتعدہ سے. رعدہ کس سے مشتق ہے؟ ارتعدہ سے مشتق ہے بھائی. تو جہاں پر ثلاثی مزید فی ثلاثی مجرد سے زیادہ مشہور ہو وہاں پر ثلاثی مزید فی سے ثلاثی مجرد کا اشتقاق ہو سکتا ہے بھائی. یہ معنی ہے لِأَنَّ الْمُوَاجَهَةَ تَقَعُ بِهَذِهِ الْجُمْلَةِ، اس لیے کیونکہ مواجہت جو ہے اس سارے کے ساتھ ہوتی ہے، یعنی جو ہم نے حد بیان کی ساری حد کے ساتھ سامنا ہوتا ہے. وَهُوَ مُشْتَقٌ مِّنْهَا، اور وجہن جو ہے وہ اسی مواجہت سے مشتق ہے. وَالْمِرْفَقَانِ وَالْكَعْبَانِ يَدْخُلَانِ فِي الْغَسْلِ عِنْدَنَا، اور مرفقان يرحمك الله، وَالْمِرْفَقَانِ اور دو کوہنیاں، وَالْكَعْبَانِ اور دونوں ٹخنے جو ہیں، يَدْخُلَانِ فِي الْغَسْلِ، یہ داخل ہیں دونے میں، عِنْدَنَا ہمارے نزدیک، خلافا لزفر رحمہ اللہ تعالی، بخلاف امام زفر رحمہ اللہ کے. بھائی قرآن میں اللہ فرماتے ہیں فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق، تم دھو اپنے چہروں کو، وایدیکم اور اپنے ہاتھوں کو، الی المرافق کہاں تک؟ کوہنیوں تک. تو الی کے بعد مرافق کا ذکر ہے، تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ کوہنیوں کو بھی دھونا پڑے گا، ان کا دھونا بھی فرض ہے یا فرض نہیں ہے؟ اسی طرح قرآن میں اللہ آگے کیا فرماتے ہیں وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ، اور وہ اپنے پاؤں کو، إِلَى الْكَعْبَيْنِ کہاں تک؟ ٹخنوں تک. تو کیا ٹخنے بھی دھونے کے حکم میں داخل ہیں یا نہیں؟ ٹخنوں کو بھی دھویا جائے گا یا ان سے نیچے تک ہی دھو لیں تو فرض ادا ہو جائے گا؟ تو یاد رکھیے ہمارے فقہا کے نزدیک کوہنیاں اور ٹخنے جو ہیں وہ دھونے کے حکم میں داخل ہیں، ان کا دھونا بھی فرض ہے. اگر ان کو نہیں دھوئیں گے تو وضو ہی نہیں ہوا پورا بھائی، اور وضو پورا نہیں ہوا تو پھر نماز بھی نہیں ہوئی بھائی. جبکہ امام زفر رحمہ اللہ بھائی وہ فرماتے ہیں کہ نہیں، یہ مرفقان اور کعبان یہ غایہ ہیں، اور غایہ مغیہ کے حکم میں داخل نہیں ہوتا، لہذا ان کا دھونا فرض نہیں ہے. تو وہ فرماتے ہیں ہاتھ کو دھو کوہنی تک، کوہنی کو چھوڑ دو کوہنی والا حصہ تو بھی
فرض ادا ہو گیا، ٹخنوں کو چھوڑ دیا، ٹخنوں تک دھویا پاؤں کو تو فرض ادا ہو گیا بھائی. اور وہ دلیل دیتے ہیں، دلیل دیتے ہیں قرآن میں، اللہ فرماتے ہیں ثم اتم الصیام الى اللیل، پھر تم پورا کرو روزے کو الى اللیل رات تک. یاد رکھیے الى سے جو ما قبل ذکر ہو اسے کہتے ہیں مغیا، اور الى کے ما بعد جو ذکر ہو اسے کہتے ہیں غایا، کہتے ہیں غایا. الى سے ما قبل کیا ذکر ہوگا؟ مغیا. الى کے ما بعد غایا، یعنی وہ جو حد بیان کی جا رہی ہے وہ حد کیا کہلاتی ہے؟ غایا کہلاتی ہے. اب یہ غایا مغیا کے حکم میں داخل ہے یا داخل نہیں، ابھی ذکر ہوا اختلاف بھائی. تو امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ غایا مغیا کے حکم میں داخل نہیں. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں ثم اتم الصیام الى اللیل، پھر تم لوگ پورا کرو روزوں کو رات تک. اور روزہ کہاں تک رکھا جاتا ہے؟ کس وقت تک؟ مغرب تک رکھا جاتا ہے. اور رات کو روزہ ہوتا ہے نہیں، مغرب ہوتے ہی افطار کر لیا جاتا ہے. تو امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں دیکھو الہ کے بعد اللیل کا ذکر آیا، تو لیل کیا ہے؟ غایا ہے، غایا. اور بالاتفاق لیل روزے کے حکم میں داخل نہیں، روزہ دن دن کے اندر ہوگا رات کو نہیں ہوگا. معلوم ہوا غایا مغیا کے حکم میں داخل نہیں ہوتا، غایا مغیا کے حکم میں داخل نہیں ہوتا. تو یہاں پر بھی مرفقان اور کعبان وہ غایا کے طور پر ذکر ہیں، الا کے بعد ذکر ہیں. ایدیکم الی المرافق، تو مرافق کیا ہے؟ غایا. ہاتھوں کو دھو کہاں تک؟ کوہنیوں تک. اور یہ الا کے بعد آئی، یہ غایا ہے، اور غایا مغیا کے حکم میں داخل نہیں. تو باقی ہاتھ کو تو دھویا جائے گا، باقی ہاتھ کا حکم دھونے کا تھا نا، اس حکم کے اندر کوہنیاں داخل نہیں، ان کا دھونا فرض نہیں. اسی طرح وہ ارجلکم الی الکعبین، ارجل کے لیے کیا حکم ہے؟ پیچھے دھونے کا حکم ہے. اور الی الکعبین، یہ الی کے بعد کعبین کا ذکر جو آیا یہ ہے غایا، اور غایا مغیا کے حکم میں داخل نہیں. مغیا کیا؟ ارجل. اور ارجل کا حکم کیا بیان ہوا پیچھے؟ دھونے کا حکم دیا جا رہا ہے، اس دھونے کے حکم کے اندر ٹخنے داخل نہیں بھائی. امام ظفر رحمہ اللہ کی دلیل سمجھ میں آئی بھائی؟ ہم جواب دیتے ہیں کہ یہاں پر تفصیل ہے، غایا دو قسم پر ہے، ایک غایا اسقاط ہے اور ایک غایا اثبات ہے. غایا دو قسم کے ہیں، ایک غایا اسقاط، الف سین قاف دو نقطوں والا، الف اور ط، غایا اسقاط، اور دوسرا ہے غایا اثبات. ہم کہتے ہیں کہ آسان لفظوں میں یوں سمجھ لیجئے، اگر غایا مغیا کی جنس میں سے ہو، اگر غایا مغیا کی جنس میں سے ہو تو وہ مغیا کے حکم میں داخل رہے گا، اور اگر غایا مغیا کی جنس میں سے نہ ہو تو وہ مغیا کے حکم سے خارج رہے گا. جیسے دیکھیے بھائی، ید، ید کا اطلاق عربی زبان میں ہاتھ کی انگلیوں سے لے کر کندھے تک پورے بازو کو ید کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ید کہتے ہیں. تو جب ید کا لفظ بولا جائے تو کوہنی داخل ہوئی یا داخل نہ ہوئی؟ کوہنی بھی اس میں داخل. تو دیکھو یہاں کوہنی داخل ہے، معلوم ہوا یہ مغیا کی جنس میں سے ہے. غایا کس کی جنس میں سے؟ مغیا کیا ہے؟ ایدیکم، ایدی ہے، ایدی ید کی جمع. اور غایا کیا ہے؟ مرافق. تو مرافق کس کی جنس میں سے ہیں؟ ید کی جنس میں سے، کیونکہ ید کا اطلاق پورے بازو پر ہوتا ہے، کوہنی اس کے اندر داخل ہے بھائی. تو کوہنی ید کی جنس میں سے ہوئی. اور ضابطہ کیا ہم نے ذکر کیا؟ کہ غایا اگر مغیا کی جنس میں سے ہو تو وہ حکم کے اندر داخل رہے گی، تو لہذا کوہنی بھی ید کے حکم، ید کا جو حکم ہے اس حکم میں داخل رہے گی. اور ید کا حکم تو دھونے کا تھا، لہذا کوہنی بھی اس حکم میں داخل، اس کو بھی کیا کیا جائے گا؟ دھویا جائے گا، دھویا جائے گا. اسی طرح
قرآن میں آیا ہے وہ ارجو لکم الی الکعبین، تو ارجل جمع ہے رجل کی، اور رجل کا اطلاق عربی زبان میں پوری ٹانگ پر ہوتا ہے، تو اگر یہاں پر الی الکعبین کا لفظ نہ ہوتا تو قرآن میں کیا آیا ہے وہ ارجو لکم صرف اتنا ہوتا تو پھر پوری ٹانگ کا دھونا فرض ہوتا، تو الی الکعبین نے کیا فائدہ دیا، اس نے اسقاط کا فائدہ دیا، یعنی اپنے سے آگے والے حصے سے دھونے کے حکم کو ساقط کر دیا، اس کو دھونے کے حکم سے نکال دیا، تو یہ ہے غایہ اسقاط، اور یہ خود داخل، غایہ اسقاط جو ہوتا ہے وہ اس حکم کے اندر داخل ہوتا ہے حکم کے اندر، تو لہذا ٹخنے بھی دھونے کے حکم میں داخل ہوں گے۔ تو بات ذکر ہو رہی تھی کہ غایہ دو قسم پر ہے، ایک غایہ اسقاط اور ایک غایہ اثبات، اسقاط ساقط کرنا، اثبات کا کیا معنی ثابت کرنا، اسقاط کا معنی ساقط کرنا گرا دینا، اور اثبات کا معنی ثابت کر دینا۔ تو ہم کہتے ہیں کہ آیت کے اندر اللہ فرما رہے ہیں فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ، تم دھو اپنے چہروں کو اور اپنے ہاتھوں کو، ایدی کا لفظ آیا، ایدی جمع ہے ید کی، اور ید کا اطلاق ہاتھ کی انگلیوں سے لے کر کہاں تک ہوتا ہے، کندھے تک، پورے بازو پر ہوتا ہے۔ اگر الی المرافق نہ ہوتا تو پھر کیا کرنا پڑتا، کندھے تک سارے بازو کو دھونا پڑتا بھائی کندھے۔ تو یہاں پر جو الی المرافق آیا یہ غایہ اسقاط ہے، اس نے کیا فائدہ دیا، اس نے اپنے سے آگے والا حصہ جو ہے کندھے کی طرف اس کو ساقط کر دیا، دھونے کے حکم سے نکال دیا، یہ کیا ہے غایہ اسقاط ہے۔ اگر یہ یہاں پر الی المرافق کا لفظ قرآن میں نہ ہوتا تو پھر کتنے حصے کو دھونا فرض ہوتا، ہاتھ کے کندھے تک سارے ہی بازو کو دھونا فرض ہوتا۔ تو یہاں پر جو الی المرافق آیا اس نے کیا فائدہ دیا، اس نے اپنے سے آگے والا حصہ جو ہے، ہاں انگلیوں سے شروع کریں کوہنی آئی، کوہنی سے جو آگے والا حصہ ہے کندھے تک، اس حصے کو کس نے خارج کر دیا، الی المرافق نے یہ فائدہ دیا۔ تو یہ غایہ اسقاط ہے، اس نے اپنے سے زائد حصے کو، آگے والے حصے کو دھونے کے حکم سے ساقط کر دیا، اس کو اب نہیں دھویا جائے گا، ہاں یہ کوہنی تک دھویا جائے گا ہاتھ کو، اور کوہنی اس حکم میں داخل ہے۔ تو یہ کس کو ساقط کرتی ہے، اپنے آپ کو یا اپنے ماں باپ کو، اپنے ماں باپ کو ساقط کرتی ہے بھائی، یہ کون غایہ اسقاط اپنے ماں باپ کو ساقط کر دیتا ہے، جبکہ اس کے مقابلے میں ہے غایہ اثبات بھائی، غایہ اثبات۔ تو روزے کے اندر آپ نے جو مثال ذکر کی، ثم اتم الصیام الی اللیل، پھر تم لوگ پورا کرو اپنے روزوں کو الی اللیل رات تک، یہ غایہ اثبات ہے بھائی، غایہ اثبات، یہ حکم کو لمبا کرنے کا فائدہ دیتا ہے، حکم کو لمبا کر دیتا ہے۔ تو یوں کہیے غایہ اسقاط جو ہے وہ حکم کو کم کر دیتا ہے، اس میں کمی کر دیتا ہے، اور غایہ اسبات حکم میں زیادتی کر دیتا ہے، کیا کرتا ہے، کس طرح زیادتی کرتا ہے، کیوں ابھی میں نے بتایا بھائی روزہ کس چیز کا نام ہے، مطلق امساک کا نام ہے، رکنے کا نام ہے تین چیزوں سے، کھانے پینے اور بیوی سے صحبت سے رکنا، یہ ہے صوم بھائی صوم۔ آپ یہ تو تھوڑی دیر کے لیے بھی ہو تو لغتن کیا کہیں گے، صوم، لغتن یہ امساک پایا گیا بھائی، لیکن الی اللیل نے کیا فائدہ دیا، اس امساک کو کھینچ کر کہاں تک پہنچا دیا، لیل تک، کہ لیل تک یہ امساک ہونا چاہیے، پھر شرعن یہ صوم کہلائے گا بھائی۔ تو یہاں پر الی اللیل یہ کون سا غایہ ہے، غایہ اثبات ہے۔ صوم تو مطلقاً رکنے کو کہتے تھے، پانچ منٹ کے لیے بھی یہ امساک پایا جائے تو لغتاً اس کو کیا کہنا چاہیے، صوم کہنا چاہیے، لیکن الی اللیل نے کیا فائدہ دیا، حکم کو کھینچ کر کہاں تک پہنچا دیا، لیل تک پہنچا دیا، کہ تھوڑا پانچ منٹ دس منٹ کا گھنٹے کا یہ امساک مراد نہیں ہے، بلکہ یہ امساک کم از کم کتنا ہونا چاہیے،
غروب آفتاب تک ہونا چاہیے بھائی، لیل کے آغاز تک ہونا چاہیے. تو آسان لفظوں میں یوں کہو کہ غایہ اسقاط جو ہے وہ حکم کو چھوٹا کرتا ہے، اپنے مابعد کو ساقط کر دیتا ہے. پہلے طول ہوتا، اگر یہ نہ ہوتا تو حکم میں کیا ہوتا؟ طول ہوتا، لمبائی ہوتی. اور غایہ اس بات کیا کرتا ہے؟ یہ حکم کو لمبا کرتا ہے. اگر یہ نہ ہوتا تو حکم کیا ہوتا؟ چھوٹا ہوتا، مختصر ہوتا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو غایہ اسقاط یہ حکم کو، حکم میں کمی کرتا ہے، اور غایہ اس بات یہ کیا کرتا ہے؟ حکم کو لمبا کرتا ہے، اس میں زیادتی کرتا ہے. تو یہاں پر روزے کے اندر جو ہے وہ ہے غایہ اس بات. اور جو ہاتھ کے دھونے میں ذکر ہے وہ کیا ہے؟ ہاتھ اور پاؤں میں، وہ غایہ اسقاط ہے. اور غایہ اسقاط کے اندر غایہ حکم کے اندر داخل ہوتا ہے. تو یہاں پر بھی کوہنی اور ٹخنے وہ غایہ اسقاط ہیں، وہ اس حکم دھونے کے حکم میں داخل ہوں گے، ان کو بھی دھویا جائے گا. اور لیل جو ہے وہ غایہ اسقاط ہے، اس نے صرف کیا فائدہ دیا؟ حکم کو کھینچ کر اپنے تک پہنچایا، لیکن خود حکم کے اندر داخل نہیں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ غایہ اسقاط کے بارے میں آپ نے پڑھا کہ یہ حکم میں کمی کر دیتا ہے، اور غایہ اسقاط جو ہے وہ حکم کو لمبا کر دیتا ہے. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ کوئی غایہ اسقاط ہے یا کوئی غایہ اسقاط ہے؟ اگرچہ بات آسان ہے بھائی، لیکن یاد رکھیے کہ غایہ اسقاط وہ ہے جو پہلے سے حکم کے اندر داخل تھا، اور غایہ اسقاط وہ ہے جو پہلے سے حکم کے اندر داخل نہیں تھا. غایہ اسقاط وہ ہے جو پہلے سے حکم کے اندر داخل تھا. بھائی دیکھیے، ہم نے کہا الى المرافق، یہ کیا ہے؟ غایہ اسقاط ہے. یہ اپنے سے آگے والے حصے کو حکم سے خارج کر دے گا، اس کا دھونا فرض نہیں. یعنی ہاتھ کا کوہنی کے بعد جو حصہ ہے کندھے کی طرف، اس کا وہ دھونے کے حکم سے نکل گیا، یہ غایہ اسقاط ہے. اور غایہ اسقاط میں نے بتایا پہچان کیا ہے؟ وہ پہلے سے حکم میں داخل ہوگا. یہاں ذرا الى المرافق کو اٹھائیں بھائی. اگر الى المرافق نہ ہوتا، فاغسلوا وجوہکم وایدیکم، تم دھو اپنے چہروں کو اور اپنے ہاتھوں کو. اور ید کا اطلاق کہاں سے کہاں تک ہوتا ہے؟ انگلیوں سے لے کر کندھے تک. تو دیکھیے کوہنیاں دھونے کے حکم میں داخل ہیں، دھونے کے حکم میں داخل. تو اگر الى المرافق کا لفظ نہ ہوتا تو بھی مرافق دھونے کے اندر داخل تھیں. تو الى المرافق کے ذکر کے بعد ہی یہ دھونے کے حکم میں داخل رہیں گے. یعنی جو چیز پہلے حکم کے اندر داخل، غایہ بننے سے پہلے حکم کے اندر داخل تھی، وہ غایہ بننے کے بعد بھی حکم کے اندر داخل رہے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ ہے، یہ ہوگا غایہ اسقاط. یہ اپنے سے خود تو داخل رہے گا، اپنے سے اگلے حصے کو حکم سے نکال دے گا. تو اسی طرح ٹخنے ہیں بھائی، رجل کا اطلاق پوری ٹانگ پر ہوتا ہے. وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ، تو اگر إِلَى الْكَعْبَيْنِ نہ ہوتا تو وَأَرْجُلَكُمْ صرف ہوتا تو پوری ٹانگ کا دھونا فرض ہوتا. اور اس پوری ٹانگ کے اندر ٹخنے بھی آ گئے یا نہیں آ گئے؟ تو إِلَى الْكَعْبَيْنِ کے بغیر بھی کعبین داخل تھے، تو إِلَى الْكَعْبَيْنِ غایہ بننے کے بعد بھی یہ داخل رہیں گے. تو یہ کیا ہوئے؟ غایہ اسقاط ہوئے، غایہ اسقاط. اور آسان لفظوں میں کیا بات ہو گئی؟ کہ غایہ اسقاط وہ ہے جو پہلے ہی سے حکم کے اندر داخل تھا، غایہ یعنی غایہ بننے سے پہلے حکم کے اندر داخل تھا. تو پہلے سے داخل تھا تو غایہ بننے کے بعد بھی داخل رہے گا. اور غایہ اس بات سے ثم اتم الصیام الى اللیل، بھائی رات تک روزے کو پورا کرو. یہاں الى اللیل کیا ہے؟ غایہ، یہ غایہ اس بات ہے. یہ پہلے روزے کے حکم میں داخل تھی؟ جی، سوم تو مطلقاً رکنے کو امساک کا نام تھا، اس میں کوئی رات کا معنی آ رہا تھا کہ رات کو رکنا. جی، تو وہاں پر وہ لیل پہلے اس حکم کے اندر، اس مغیا کے اندر داخل نہیں. جب پہلے نہیں داخل تو غایہ بننے کے بعد جو اس کے اندر داخل نہیں ہوگی، اور وہ غایہ اس بات ہوگا. وہاں سے یہ وہ صرف یہ فائدہ دے گا، حکم کو کھینچ کر اپنے تک پہنچا دے گا. تو غایہ اس بات وہ ہے جو غایہ آنے سے پہلے مغیا کے اندر خود بھی داخل تھا، تو غایہ بننے کے بعد بھی وہ کیا ہوگا؟ داخل رہے گا. اور غایہ اس بات جو پہلے داخل نہیں تھا تو وہ بعد میں غایہ بننے کے بعد بھی
داخل نہیں ہوگا بھائی، ہاں صرف کیا فائدہ دے گا، حکم کو کھینچ کر اپنے تک پہنچا دے گا، اور غایہ اسقاط پہلے بھی داخل تھا اب بھی داخل رہے گا، ہاں اپنے سے اگلے حصے کو کیا کر دے گا، حکم سے نکال دے گا بھائی. اسی کو ہم نے دوسرے لفظوں میں یوں کہا کہ غایہ اگر مغیا کی جنس میں سے ہو تو وہ دھونے کے حکم میں داخل ہے، کیونکہ وہ پہلے سے ہی داخل ہے تو اب بھی داخل رہے گا، اور اگر غایہ مغیا کی جنس میں سے نہ ہو یعنی پہلے داخل نہیں ہے تو اب بھی داخل نہیں رہے گا بھائی. سورت سمجھ میں آگے بھائی؟ جی دیکھیے اب کتاب پر. وہ یقول، اور امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں، ان الغایت لا تدخل تحت المغیا، کے غایہ جو ہے وہ داخل نہیں ہوتا مغیا کے تحت، یعنی اس کے حکم میں داخل نہیں ہوتا. کل لیل فی باب الصوم، جیسے کہ رات ہے روزے کے باب میں. ولنا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان ہذہ الغایۃ لاسقاط ما وراءھا، کہ یہ غایہ جو ہے لاسقاط ما وراءھا، یہ کس غایہ کی بات چل رہی ہے، مرفقان اور کعبان، یہ جو غایہ ہے یہ کہ یہ جو غایہ ہے لاسقاط ما وراءھا، یہ اپنے پیچھے والے حصے کو ساقط کرنے کے لیے ہے. اذ لو لاھا، اس لیے کیونکہ اگر یہ غایہ نہ ہوتا، ال المرافق اور ال کعبین نہ ہوتا، تو لستوعبت الوظیفۃ الکل، تو گھیر لیتا. استوعب کا معنی گھیر لینے کے بھائی، لستوعبت الوظیفۃ، وظیفہ کہتے ہیں وہ کام بھائی، عمل بھائی، تو یہ وہ دھونے کا عمل مراد ہے جو ذمہ لگایا گیا ہو. لستوعبت الوظیفۃ، تو یہ دھونے کا عمل وظیفہ جو ہے یہ گھیر لیتا. الکل ای کل الید یا کل رجلی، سارے پاؤں اور سارے ہاتھ کو یہ گھیر لیتا، اس سارے ہاتھ اور سارے پاؤں کا دھونا ضروری ہوتا اگر یہ الی المرافق اور الی الکعبین نہ ہوتے. وفی باب الصوم، اور روزے کے باب میں جو آپ نے دلیل دی، لمد الحکم الیہا، وہ حکم کو لمبا کرنے کے لیے، کھینچنے کے لیے ہے، الیہا اس غایہ تک، کہ اس حکم کو، اس امساک کو کہاں تک کھینچ کر لمبا کیا جائے گا، لیل تک. اذ الاسم یطلق علی الامساک ساعتا، اس لیے کیونکہ اسم نام جو ہے، کون سا نام بھائی، الف لام آیا، یہ روزے کا جو نام ہے، یطلق اس کا اطلاق ہوتا ہے، علی الامساک رکنے پر، امساک پر اس کا اطلاق ہوتا ہے، اس کو صوم کہا جاتا ہے. ساعتن ایک گھڑی، ایک گھڑی کا امساک بھی ہو، تھوڑی دیر کا امساک بھی ہو، اس پر بھی کیا بولا جاتا ہے عربی زبان میں، صوم کا لفظ، اس کا اطلاق ہوتا ہے. اب کعب کا ذکر آیا بھائی، والکعبین، کعب کسے کہتے ہیں، وہ صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں والکعب هو العظم الناتی، عظم کہتے ہیں ہڈی کو، الناتی ابھری ہوئی، ابھری ہوئی. کعب کسے کہتے ہیں، وہ ابھری ہوئی ہڈی ہے بھائی، پاؤں کے دونوں جانب بھائی، قدم کے ساتھ جو دونوں طرف دو ابھری ہوئی ہڈیاں ہیں، ان کو کیا کہتے ہیں عربی زبان میں، کعب کہتے ہیں، اس ابھری ہوئی ہڈی کا نام ہے. ہوا صحیح، یہی قول صحیح ہے. دراصل یہاں پر ایک اور روایت ہے امام محمد رحمہ اللہ سے، امام محمد رحمہ اللہ سے، وہ فرماتے ہیں کہ کعب جو ہے یہ جو تسمہ باندھنے کے مقام پر ہڈی ہے، اس کو کہتے ہیں بھائی، بھائی یہ قدم کی پشت پر سامنے بھائی، وہ جہاں پر تسمے باندھے جاتے ہیں، یہاں پر یہ جو ہڈی ابھری ہوئی ہے، اس کو روایت میں آیا ایک کہ اس کو کیا کہتے ہیں، یہ ہے کعب بھائی، کعب بھائی. صاحب ہدایہ نے بتلایا کہ نہیں، یہ ہڈی نہیں، بلکہ اطراف میں جو دو ہڈیاں ابھری ہوئی ہیں وہ کعب ہیں بھائی، وہ کعب ہیں. تو یہ ایک امام محمد رحمہ اللہ کا قول آیا تھا، لیکن وہ قول بھی دراصل بعض راویوں کو سمجھنے میں غلطی ہوئی بھائی. وہ امام محمد رحمہ اللہ حج کے باب میں بیان فرماتے ہیں کہ اگر کسی کے پاس موزے ہیں بھائی اور جوتے نہیں، تو اور حج پر احرام باندھ کر جانا چاہتا ہے، تو احرام میں ضروری ہے کہ یہ جو تسمے باندھنے کے مقام پر ہڈی ہے، اس کو
ننگا ہونا چاہیے بھائی، اس کے اوپر جوتے وغیرہ کا حصہ نہ ہو بھائی. چنانچہ اسی لیے آپ دیکھتے ہیں حاجی عموماً ہوائی چپل پہن کر جاتے ہیں، کیونکہ اس سامنے والے حصے کی ہڈی کو خالی رکھنا ضروری ہے بھائی احرام کی حالت میں، احرام کی حالت. اور تو وہاں انہوں نے اس کا کعب کے نام کے ساتھ ذکر کیا بھائی کہ یہ ہڈی، اس کو اگر موزے ہیں جوتے نہیں ایسے ملے جس سے ہڈی، جس میں ہڈی یہ والی ظاہر ہوتی ہو، تو موزوں کو کیا کر لے، کاٹ لے اس طرح سے کہ یہ ہڈی ظاہر ہو رہے اس میں بھائی، یہ چھپی نہ رہے، موزوں کا اوپر والا سارا حصہ کاٹ کر الگ کر دے. تو اس سے بعد راوی سمجھے کہ شاید یہ وضو کے باب میں جو کعب آیا اس سے بھی یہی ہڈی مراد ہے، لیکن تو تفصیل میں نے بیان کر دی بھائی. اور نیز اس کی دلیل بھائی آیت سے بھی یہی معلوم ہوتا ہے کہ یہ ہر پاؤں میں دو کعب ہیں بھائی، دو کعب ہیں. دیکھیے آیت کے اندر کیا آیا، فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق. ایدی یہ بھی جمع کا صیغہ آیا، المرافق یہ بھی کیا آیا، جمع کا صیغہ آیا. اور تو جمع کے مقابلے میں جمع آئی بھائی، اور جمع کے مقابلے میں جمع آئے تو وہاں تقسیم الاحاد علی الاحاد ہوتی ہے، یعنی ایک فرد کے مقابلے میں ایک فرد مراد ہوتا ہے، گویا ہر ہاتھ کو اس کی کوہنی تک دھو لو بھائی. جیسے عربی میں کہتے ہیں رقیبو دواب بہم، رقیبو وہ لوگ سوار ہوئے، دواب بہم اپنی سواریوں پر، کیا معنی ہوتا ہے، رقیبو بھی جمع، دواب بہم یہ بھی کیا آیا، جمع. تو تقسیم الاحاد علی الاحاد ہوگی، یعنی ہر فرد ان میں سے اپنی اپنی سواری پر سوار ہوا، یہ ہے تقسیم الاحاد علی الاحاد بھائی، ایک فرد ایک فرد سے سواری پر سوار ہوا بھائی. اور جبکہ قرآن میں آگے اللہ کیا فرماتے ہیں، وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ، اور دھولو اپنے پاؤں کو، إِلَى الْكَعْبَيْنِ، یہاں کعبین تثنیہ آیا بھائی، تثنیہ. تو یہاں تقسیم الاحاد علی الاحاد نہیں ہو سکتا بھائی، کیونکہ ارجل یہ تو جمع کا صیغہ آ رہا ہے، لیکن کعبین کیا رہا ہے، تثنیہ. معلوم ہوا کہ ہر پاؤں میں کتنے ٹخنے ہیں، دو ٹخنے ہیں، یہ کہا یہاں، کیونکہ تقسیم الاحاد ہو ہی نہیں سکتا بھائی. اور دو ٹخنے تبھی شمار ہو سکتے ہیں جب پاؤں کے اطراف میں یہ جو دو ابھری ہوئی ہڈیاں ہیں ان کو کعب مانا جائے. اگر تسمے باندھنے کے مقام پر جو ہڈی ہے اس کو کعب کہا جائے، پھر تو وہ ہر پاؤں میں ایک ہوتی ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں والکعب هو العظم الناتی هو الصحیح، اور کعب جو ہے وہ ابھری ہوئی ہڈی ہے اور یہی قول صحیح ہے. ومنه الكاعب، اور اسی کعب لفظ سے کاعب کا لفظ بھی ہے. کاعب وہ لڑکی کے بالغ ہونے پر جس کی چھاتی ابھر آئے اس کو کاعب کہا جاتا ہے، اور جو عورتوں میں حسن کی علامت ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حوروں کی صفت کرتے ہوئے اللہ کیا فرماتے ہیں، وَقَوَاعِدَ أَتْرَابًا. تو یہ قائد کا لفظ اسی کعب سے ہے بھائی. قال والمفروض فی مدح الرأس مقدار الناصية وهو ربع الرأس، اور فرض جو ہے مقدار فی مدح الرأس، وہ جو فرض کیا گیا ہے فی مسح الراس، سر کے مسا میں، مقدار الناسیتی، وہ ناسیہ کی مقدار ہے. وہ ربع الراس، اور ناسیہ کیا ہے، ربع الراس، سر کا چوتھائی حصہ ہے بھائی. تو والمفروض فی مسح الراس مقدار الناسیتی وہ ربع الراس، اور فرض جو ہے سر کے مسا میں وہ ناسیہ کی مقدار ہے، وہ ربع الراس، اور وہ سر کا چوتھائی حصہ ہے بھائی. چہرے کا بیان بھی گزر گیا کتنی حد ہے جس کا دھونا فرض، اور ہاتھوں اور پاؤں کا ذکر بھی آ گیا کہ ان میں بھی مرفقان اور کعبان کیا ہیں، وہ دھونے کے حکم میں داخل ہیں. اب سر کے مسا کا ذکر آیا کہ اس میں کتنی مقدار فرض ہے کہ اس سے اگر کم کیا جائے تو فرض ہی ادا نہ ہوگا.
تو بتلا دیا کہ ہمارے نزدیک جو ہے وہ ناسیہ کی مقدار فرض ہے، اور ناسیہ کتنے حصے کا نام ہے؟ چوتھائی حصے کا، سر کا چوتھا حصہ. ناسیہ اصل میں یاد رکھیے یہ سر کا جو اگلا حصہ ہے بھائی، اس کو کہتے ہیں ناسیہ بھائی، پیشانی کے بقدر، اور یہ چوتھائی سر ہی بنتا ہے بھائی. آگے صاحب ہدایہ دلیل ذکر کر رہے ہیں بھائی، دلیل کہ آپ نے کس طرح ناسیہ کی مقدار ذکر کی. قرآن کے اندر تو ناسیہ کی مقدار ذکر نہیں ہے، تو صاحب ہدایہ دلیل ذکر فرما رہے ہیں، کہتے ہیں لما روى المغیرة بن شعبة رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اتى سباطة قوم فبال وتوضأ ومسح على ناصيته وخفيه. بوجہ لما، ما سے مراد ہے حدیث بھائی، لما اس حدیث کی وجہ سے، روال مغیرہ ابن شعبہ جس کو روایت کیا ہے حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتا سباتا قوم، سباتا کہتے ہیں کوڑی کو بھائی، کوڑی، اور کیا نام ہے اس کا جی؟ کوڑی کا لفظ بولا جاتا ہے جہاں کوڑا وغیرہ، گھروں کا کوڑا کرکٹ وغیرہ ڈالا جاتا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ کوڑی. تو حضور علیہ السلام ایک قوم کی، کچھ لوگوں کی کوڑی پر تشریف لائے، فبال وتوضا، آپ نے پیشاب کیا، وتوضا اور وضو کیا، وضو فرمایا، ومسح علی ناصیتہ، اور آپ نے مسح فرمایا، علی ناصیتہ اپنے ناصیہ پر، سر کے اگلے حصے پر، وخفیہ اور اپنے دونوں موزوں پر، خفین نون اضافت سے گر گئے، یہ تثنیہ کا صیغہ، تو اور اپنے دونوں موزوں پر مسح کیا. تو دیکھیے اس حدیث سے معلوم ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سر کے کتنے حصے پر مسح کیا؟ چوتھائی حصے، ناسیہ مقدار پر مسح کیا. معلوم ہوا سارے سر کا مسح فرض نہیں، کیونکہ اگر سارے سر کا مسح فرض ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی فرض کو نہ چھوڑتے، لیکن آپ نے ناسیہ مقدار پر مسح کیا. اور کسی ذخیرہ احادیث میں، کسی حدیث کے اندر اس سے کم مقدار مسح کی ذکر نہیں، اس سے کم مقدار ذکر. معلوم ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سر کے جو کم سے کم حصے پر جو مسح فرمایا ہے وہ کتنی مقدار پر فرمایا؟ چوتھائی حصے پر. معلوم ہوا یہ مقدار تو فرض ہے، اس سے کم اگر فرض ہوتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ضرور ایک مرتبہ جواز بتلانے کے لیے، امت کو سکھانے کے لیے اس پر عمل فرماتے، لیکن اس سے کم کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تو یہ تھا وہ پورے سر پر مسح فرماتے تھے، لیکن جواز بتلانے کے لیے بعض مواقع پر آپ نے کتنی مقدار پر کیا؟ چوتھائی سر. معلوم ہوا یہ وہ کم سے کم مقدار ہے جس پر مسح کرنا فرض ہے، اس سے کم کریں گے تو فرض کی ادا نہیں ہوگا بھائی ناصیہ. اچھا بھائی، یہاں سباتا کا لفظ آیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک قوم کی کوڑی پر تشریف لائے. آپ حیران ہوں گے، آپ کے ذہنوں میں سوال تو پیدا ہوگا کہ کوڑی وہ جگہ جہاں پر کوڑا وغیرہ گھروں کا ڈالا جاتا ہے، وہاں تو بڑا تعفن، بدبو وغیرہ، گندگی ہوتی ہے، تو کیسے سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم ایسی جگہ پر تشریف لائے؟ تو یاد رکھیے ایسا نہیں ہے بھائی. یہ تو آج کل کا کوڑا کرکٹ اس طرح کا ہوتا ہے کہ اس میں سخت تعفن، بدبو وغیرہ ہوتی ہے بھائی. اگر کسی نے دیہات میں کوئی رہنے والا ہو اور اس نے مشاہدہ کیا ہو بھائی، میں نے چونکہ خود اس کا مشاہدہ کیا ہے اپنے گاؤں کے اندر بھائی، ایسا ہی تھا، گھروں کا کوڑا کرکٹ وغیرہ ڈالا جاتا تھا، گاؤں میں جگہ مخصوص ہوتی ہے، سارے وہیں پر کوڑا ڈالتے ہیں گاؤں کے باہر بھائی. اور یہ آج کل کے کوڑے میں تعفن وغیرہ ہوتا ہے، پہلے تو یہ چیزیں اس طرح نہیں تھیں بھائی، وہ گھروں میں جو صفائی ہوتی زیادہ سے زیادہ اس کے اندر ٹنکے وغیرہ ہی ہوتے یا ریت کچھ ہوتی بھائی، ٹنکے اور ریت ہوتے تھے، اسی کو وہ اس جگہ پر پھینکتے،
تو نہ اس میں تعفن ہوتا تھا نہ بدبو، کچھ بھی نہیں، بلکہ اسی کے اوپر اسی کے بیچ میں راستے بنے ہوتے تھے، لوگ اسی پر آ رہے ہیں جا رہے ہیں، بھائی کوئی بھی پرواہ نہیں کرتا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ اس طرح کی جگہ ہوتی تھی. تو اس کو کوڑی، یہ ہے کوڑی بھائی، اور اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے بھائی. جی اب دیکھیے کتاب پر، ول کتاب مجمل فالتحق بیان به. یہ سوال کا جواب دے رہے ہیں، ایک اعتراض کا جواب. اعتراض یہ کہ اے صاحب ہدایہ، آپ نے بتلایا کہ فرض مقدار کتنی ہے سر کے مسا میں، ناسیہ کی مقدار ہے، اور یہ ناسیہ کی مقدار کو آپ نے کہاں سے اخذ کیا؟ حدیث سے اخذ کیا، اور جو حدیث آپ نے ذکر کی وہ خبر واحد ہے، اور آپ ہی نے اپنے ہمیں اپنے احناف نے اصول فقہ کے اندر ہمیں ایک ضابطہ بتلایا ہے کہ خبر واحد کے ذریعے کتاب اللہ پر زیادتی جائز نہیں ہے، زیادتی جائز نہیں ہے. یاد رکھیے ضابطہ اسی طرح ذکر کیا جاتا ہے، لیکن ضابطہ اس طرح درست نہیں ہے بھائی. علامہ انور شاہ کشمیری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ہماری اصول فقہ کے اندر ضابطہ یوں بیان کیا جاتا ہے کہ خبر واحد کے لیے کتاب اللہ پر زیادتی جائز نہیں ہے، زیادتی جائز نہیں ہے. حالانکہ سنتیں بھی آ جاتی ہیں یا نہیں بھائی وضو کے اندر؟ جی تو سنتوں کی زیادتی ہوئی یا نہ ہوئی؟ سنتوں کی بھی زیادتی ہوئی. تو لہذا ضابطہ یوں ہونا چاہیے، یوں بتلانا چاہیے، بات وہی ہے لیکن صراحتاً ذکر ہونی چاہیے کہ خبر واحد کے ذریعے کتاب اللہ پر شرط اور فرض کے درجے میں زیادتی جائز نہیں ہے، واجب اور سنت کے درجے میں زیادتی جائز ہے. خبر واحد کے ذریعے کتاب اللہ پر شرط کے درجے میں زیادتی جائز نہیں، یعنی ایک چیز کتاب اللہ میں ذکر نہیں، خبر واحد میں ذکر ہے، آپ اس کو شرط قرار دے دیں ایسا یہ جائز نہیں، یا اس کو آپ فرض قرار دے دیں ایسا نہیں. ہاں حدیث سے جو ثابت ہے اس کو واجب یا سنت کے طور پر اگر زیادتی کی جائے تو یہ جائز ہے بھائی. تو خبر واحد کے ذریعے کتاب اللہ پر شرط اور فرض کے درجے میں تو زیادتی جائز نہیں، لیکن واجب اور سنت کے درجے میں زیادتی جائز ہے بھائی، جائز ہے. جی تو اشکال یہ ہوا، اے صاحب ہدایہ آپ نے اپنے ہی اصول کی مخالفت کر دی، احناف ہی آپ ہی کے فقہا اصول فقہ کی کتابوں میں بتلاتے ہیں کہ خبر واحد کے ذریعے کتاب اللہ پر زیادتی جائز نہیں، اور آپ نے یہ ناسیہ کی مقدار یہ تو کتاب اللہ میں ذکر نہیں تھی، حدیث سے اخذ کی، تو معلوم ہوا آپ نے کتاب اللہ پر خبر واحد کے ذریعے زیادتی کی بھائی، خبر واحد کے ذریعے. تو صاحب ہدایہ نے بتلا دیا کہ ہم نے خبر واحد کے ذریعے کتاب اللہ پر زیادتی نہیں کی، بلکہ کتاب اللہ مجمل تھی، تفصیل نہیں تھی وہاں پر، اور مجمل کے لیے خبر واحد بیان بن سکتی ہے بھائی. ایک چیز میں اجمال ہو، تفصیل کا نہ پتا ہو، تو خبر واحد کے ذریعے اس کی تفصیل آ سکتی ہے بھائی. تو وہاں پر یہ بات تو ذکر تھی سر پر مسا کرو، لیکن کتنی مقدار پر کرو یہ ذکر نہیں تھی، اس سلسلے میں اجمال تھا، اور اس اجمال کو کس نے بیان کر دیا؟ اس حدیث نے بیان کر. تو یہاں ہم نے زیادتی نہیں کی، بلکہ وہ تھی مجمل، اور حدیث کو ہم نے اس کے لیے کیا بنایا ہے؟ بیان بنایا ہے بھائی. یہ مانا ہے ول کتاب مجمل، اور کتاب اللہ مجمل ہے، فالتحق تو مل گئی یہ حدیث بیانن بیان ہو کر بھی اس کے ساتھ، تو یہ حدیث بیان ہو کر اس کے ساتھ مل گئی، یعنی یہ اس کے لیے بیان بن گئی بھائی، بیان بن گئی. یہاں تک بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی. یاد رکھیے احناف کا مذہب یہ ہے کہ سر کے مسا کے اندر چوتھائی سر کا مسا فرض ہے، چاہے وہ سر کے اگلے چوتھائی حصے پر مسا کر لیا جائے،
چاہے دائیں جانب چوتھائی حصے پر ہو جائے، چاہے بائیں جانب، چاہے سر کے پچھلی جانب، یعنی جس طرف بھی سر کے چوتھائی حصے کے برابر سر کے مسا ہو جائے تو فرض کیا ہو جائے گا؟ ادا ہو جائے گا. اشکال ہوتا ہے اے احناف، آپ نے دلیل ناسیہ کے لیے کیا، ناسیہ کی مقدار کے لیے کس چیز کو دلیل ذکر کیا؟ حدیث کو. تو آپ تو خود بھی اس حدیث پر پورا عمل نہیں کرتے. حدیث کے اندر تو ناسیہ کا ذکر آیا ہے، اور ناسیہ سر کے کون سے حصے کو کہتے ہیں؟ سر کے اگلے حصے کو کہتے ہیں. تو آپ اگر حدیث کو بیان بنایا تو آپ کو یوں کہنا چاہیے کہ سر کے اگلا چوتھا حصہ اس پر مسا فرض ہے، لیکن آپ تو کیا کہتے ہیں؟ سر کے جس جانب سے بھی مسا کر لو چوتھائی سر کے برابر تو فرض ادا ہو جائے گا. تو اسی حدیث کو آپ دلیل کے طور پر بھی ذکر کرتے ہیں اور اس پر پوری طرح عمل بھی نہیں کرتے. اشکال سمجھ میں آیا بھائی؟ تو جواب یہ کہ آیت کے اندر دو چیزوں کا ذکر تھا، دو چیزیں تھیں، ایک تھا محل مسا کا ذکر، ایک تھی مقدار مسا کا، مقدار مسا بھائی. تو محل مسا کا ذکر تو آیت کے اندر تھا، مسا کرو کس پر کرو؟ سروں پر. تو اس میں کوئی اجمال تھا ہی نہیں، وہاں محل کا ذکر تھا، اجمال صرف مقدار کے اندر تھا کہ سر کے کتنے حصے پر مسا فرض ہے. تو یہ حدیث اس مقدار کے لیے بیان بنے گی، محل کے لیے یہ حدیث بھائی محل مسا کے اندر تو کوئی اجمال تھا ہی نہیں. محل مسا کہاں کرنا ہے؟ سر پر کرنا ہے، وہ تو ذکر تھا آیت کے اندر. تو محل مسا کے اندر کوئی اجمال نہیں تھا کہ جس کے لیے ہم اس حدیث کو دلیل بناتے. اجمال تھا تو صرف کس چیز کے اندر تھا؟ مقدار کے اندر تھا. محل کا تو پتہ تھا، مسا سر ہی پر کرنا ہے، کسی اور حصے پر نہیں کرنا. البتہ کتنی مقدار پر کرنا ہے یہ پتہ نہیں تھا، اس کے لیے یہ حدیث بیان بن گئی. لیکن محل کے لیے اس کو بیان بنانے کی حاجت ہی نہیں، کیونکہ محل کا تو پتہ کس سے چل رہا ہے؟ اس کا تو پتہ آیت ہی سے چل رہا ہے بھائی. یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کہتے ہیں وَهُوَ حُجَّةٌ عَلَى الشَّافِعِيِّ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى فِي التَّقْدِيرِ بِثَلَاثِ شَعْرَاتٍ وَعَلَى مَالِكٍ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى فِي اشْتِرَاطِ الْاِسْتِعَابِ. ہمارے نزدیک تو سر کے چوتھائی حصے پر مسا فرض ہے، اور ہم نے حدیث کو دلیل کے طور پر ذکر کر دیا. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وَمْسَحُوا بِرْؤُوسِكُمْ بِرْؤُوسِكُمْ، یہ بات تبعیض کے لیے ہے. اَيْ وَمْسَحُوا بَعْضَ رُؤُوسِكُمْ، کیا کرو؟ اپنے سر کے بعض حصے پر، یعنی کچھ حصے پر مسا کر لو، کچھ حصے پر. تو یہ بات تبعیض کے لیے ہے بھائی. اور تین بالوں پر بھی مسا کر لیا جائے تو مسا ادا ہو جائے گا، کیونکہ تین بال بھی بعض رأس ہیں. بلکہ ایک روایت کے مطابق ایک بال پر بھی مسا کر لیا جائے تو یہ بھی بعض رأس ہے، لہذا اس سے بھی کیا ہو جائے گا؟ مسا ادا ہو جائے گا، مسا ادا ہو جائے گا. تو امام شافعی رحمہ اللہ نے جو تین بالوں کا اندازہ لگایا اس کا بھی جواب ہو گیا اس حدیث کے ذریعے، کہ حدیث کے اندر جو کم سے کم مقدار آئی ہے وہ کتنی ہے؟ ناسیہ کی مقدار ہے. اگر ناسیہ سے کم بھی مسا جائز ہوتا، جیسے آپ فرماتے ہیں کہ تین بال یا ایک بال، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جواز بتلانے کے لیے کبھی تو اس پر عمل فرماتے. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن ایک ہی وضو کے ساتھ پانچوں نمازیں ادا فرمائیں امت کو جواز بتلانے کے لیے، حتیٰ کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حیران ہو گئے. ویسے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی ہر نماز کے لیے وضو فرماتے تھے، لیکن فتح مکہ کے دن ایک ہی وضو سے پانچوں نمازیں ادا فرمائیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیران ہو کر فرمانے لگے، اے اللہ کے پیغمبر، آج آپ نے وہ عمل کیا ہے جو اس سے پہلے کبھی نہیں کیا. حیران ہو کر پوچھنے لگے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ میں نے جان بوجھ کر کیا ہے تاکہ تم پر تنگی نہ ہو، تمہارے لیے کوئی دشواری نہ ہو. تو اس سے معلوم ہوا کہ اگر وضو انسان کا ہو تو پھر
نماز کے لیے نماز ادا کرتے وقت دوبارہ اس پر وضو کرنا واجب نہیں. ہاں اگر وضو نہیں ہے پھر تو وضو کرنا ضروری ہوگا، لیکن اگر وضو پہلے سے ہے تو پھر دوبارہ نیا وضو کرنا ضروری نہیں ہے بھائی. تو دیکھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جواز بتلانے کے لیے عمل فرمایا بھائی. تو اگر تین بال یا ایک بال پر مسا جائز ہوتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کبھی نہ کبھی اس پر ایک مرتبہ عمل ضرور فرماتے تعلیم کے لیے، لیکن حضور نے ناسیہ سے کم کبھی مسا فرمایا ہی نہیں. معلوم ہوا یہ ناسیہ پر جو عمل فرمایا یہ امت کو جواز بتلانے کے لیے کہ کم از کم کہ اتنا مسا کر لو گے تو فرض ادا ہو جائے گا. ویسے تو سنت کیا ہے؟ پورے سر کا مسا مسنون ہے بھائی. امام مالک رحمہ اللہ جو ہیں وہ فرماتے ہیں کہ پورے سر کا مسا فرض ہے. استعاد رأس، استعاد کا معنی گھیرنا احاطہ کرنا، استعاد رأس ضروری ہے سر کے مسا میں. پورے سر کا مسا کرو گے تو فرض ادا ہوگا، اگر کچھ حصہ بھی رہ گیا تو فرض ادا نہیں ہوا، مسا نہیں ہوا. مسا نہیں ہوا تو وضو ہی نہیں ہوا بھائی. وہ فرماتے ہیں کہ وامسحوا برؤوسکم، میں با زائدہ ہے. با کیا ہے؟ زائدہ ہے، اس لیے کیونکہ مسا کا لفظ خود مفعول کو نصب دیتا ہے، خود متعدی ہوتا ہے. وامسحوا، عربی میں کہہ سکتے ہیں وامسحوا رؤوسکم، تو یہ با زائد ہے. جب با زائد ہے تو حکم کیا دیا گیا؟ سروں کا مسا کرو. معلوم ہو پورے، اور رات کا لفظ تو پورے سر پر بولا جاتا ہے تو پورے کا مسا فرض ہوگا. پورے کا ہم جواب میں یہ حدیث پیش کرتے ہیں کہ اگر پورے سر کا مسا فرض ہوتا تو حضور علیہ السلام فرض کو کبھی بھی نہ چھوڑتے. یہ حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم کا صرف ناسیہ پر مسا کرنا یہ اس بات کی دلیل ہے کہ پورے سر کا مسا فرض نہیں ہے. معلوم ہوا پورے سر کا مسا فرض نہیں ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آئی بھائی؟ اب دیکھیے کہتے ہیں وہ حجت علی الشافعی رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعہ، اور یہ حدیث جو ہے دلیل ہے. علی الشافعی، علی ضرر کے لیے آتا ہے، لام نفع کے لیے اور علی ضرر، تو یہ حدیث دلیل ہے امام شافعی رحمہ اللہ کے خلاف. بھائی یوں ترجمہ کریں گے تو یہ حدیث دلیل ہے امام شافعی رحمہ اللہ کے خلاف. پھر تقدیر بھی ثلاث اشارات، تین بالوں کے ساتھ اندازہ لگانے میں، انہوں نے تین بالوں کے ساتھ جو اندازہ لگایا ہے اس میں یہ حدیث ان کے خلاف حجت ہے، دلیل ہے. وعلی مالک رحمہ اللہ، اور یہی حدیث دلیل ہے امام مالک رحمہ اللہ کے خلاف بھی. اشتراط الاستعاب، استعاب کا کیا معنی؟ پورے سر کا احاطہ گھیرنا، پورا احاطہ کرنا. پورے سر کا احاطہ کرنے کی شرط جو انہوں نے لگائی ہے اس میں یہ امام مالک رحمہ اللہ کے خلاف یہ حدیث دلیل ہے. وفی بعض الروایات قدرہ بعض اصحابنا بثلاث اصابع الید لانها اکثر ما هو الاصل فی آلت المسح. وفی بعض الروایات، اور بعض روایات کے اندر قدرہ اس کا اندازہ لگایا ہے بعض اصحابنا ہمارے فقہا نے بثلاث اصابع الید، ہاتھ کی تین انگلیوں کے ساتھ. یہ ناسیہ کی مقدار کا اندازہ کس سے لگایا ہے؟ ہاتھ کی تین انگلیوں کے ساتھ. بھائی تین انگلیوں یعنی تین انگلیوں کے مقدار سر پر مسا کر لے تو فرض ادا ہو جائے گا. پہلا تو قول گزر گیا نا کہ ربع راس ضروری ہے، تو بعضوں نے تین انگلیوں کے، یہ اس سے کم مقدار پھر ہو جائے گی. دلیل کیا ہے؟ کہتے ہیں لئنہا اکثر ما هو الاصل، اس لیے کیونکہ یہ اکثر ہے. اکثر ما، یہ اس چیز کا اکثر ہے. هو الاصل، جو اصل ہے. فی آلت المسح، کس کے اندر؟ آلہ مسح کے. آلہ مسح کیا ہے؟ کس چیز سے مسح کیا جاتا ہے؟ ہاتھ. تو یہ ہاتھ ہوا آلہ مسح، اور اس ہاتھ کے اندر یاد رکھیے انگلیاں اصل ہیں. چنانچہ اسی لیے فقہا فرماتے ہیں کہ پورے ہاتھ کی دیت جو ہے وہ 50 اونٹ ہیں، اور ایک انگلی کسی نے کسی کی کاٹ دی تو انگلی ہے اصل، تو پانچ انگلیاں ہیں تو 50 اونٹ ان پر تقسیم ہوئے، تو ایک انگلی میں کتنے آئے؟ 10 اونٹ. دو انگلیاں کاٹی تو 20. معلوم ہوا اصل کیا ہے ہاتھ کے اندر؟
انگلیاں ہیں، انگلیاں اسی لیے ان کے مقابلے میں اتنی اتنی دیت آتی جاتی ہے، جبکہ ہتھیلی اس کے تابع ہے، بھائی تابع ہے. تو ہاتھ کے اعلی مسح کے اندر انگلیاں اصل ہیں، اور کل کتنی انگلیاں ہیں ہاتھ کے اندر؟ پانچ. تو پانچ میں سے تین، یہ تین پانچ کا اکثر ہیں، نصف سے زائد ہیں اکثر. یاد رکھیے، نصف سے چیز زائد ہو جائے تو اس کو اکثر شے کہتے ہیں. نصف سے زائد ہو جائے تو اسے کیا کہتے ہیں؟ کیونکہ دوسری طرف اقل شے رہ گئی. مثلا دس میں سے پانچ کیا ہے؟ نصف. لیکن اگر دس میں سے چھ لے لیے تو یہ کیا بن گیا؟ نصف سے زیادہ. تو چھ کو کیا کہیں گے؟ اکثر، کیونکہ دوسری طرف چار رہ گئے اور چار کیا ہیں؟ اقل. تو لہذا نصف سے جو زائد ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اکثر کہتے ہیں. تو پانچ میں بھی تین انگلیاں پانچ میں سے یہ کیا ہیں؟ پانچ کا اکثر ہیں، کیونکہ باقی کتنی رہ گئیں؟ دو جو اقل ہیں بھائی. اور آپ نے ضابطہ پڑھا ہے للاکثر حکم الکل، کہ اکثر کے لیے کل کا حکم ہوتا ہے. تو لہذا اگر ہاتھ سے مسح کرنا ہے اور ہاتھ کے اندر پانچ انگلیاں ہیں، تین انگلیوں کے مقدار کے برابر مسح کر لیا تو اکثر کے ہاتھ کے ساتھ مسح کر لیا، اور اکثر گویا کل ہاتھ کے ساتھ ہی کیا کر لیا؟ للاکثر حکم الکل، تو کل ہاتھ کے ساتھ ہی گویا مسح کر لیا، تو فرض ادا ہو جائے گا بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آگئے بھائی؟ دوبارہ ترجمہ دیکھ لیجئے. وفی بعض الروایات قدرہ بعض اصحابنا بثلاث اصابع الید، اور بعض روایات کے اندر اس کا اندازہ لگایا ہمارے بعض فقہا نے، بثلاث اصابع الید، ہاتھ کی تین انگلیوں کے ساتھ، لانھا اکثر ما هو الاصل فی آلۃ المسح، اس لیے کیونکہ یہ جو تین انگلیاں ہیں یہ اکثر ہیں، ما اس چیز کا، هو الاصل جو اصل ہے، اصل یعنی وہ انگلیاں، ان پانچ انگلیوں کا یہ تین انگلیاں اکثر ہیں جو اصل ہے، فی آلت المسح، کس کے اندر؟ آلے مسح میں. لیکن ظاہر روایت وہی ہے بھائی، مقدار ناسیہ بھائی. تو یہاں عبارت کا ترجمہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی، آلے مسح کیا ہے؟ ہاتھ، اور اس ہاتھ کے اندر اصل کیا ہے؟ انگلیاں اصل ہیں اور ہتھیلی اس کے تابع ہے. اور اسی وجہ سے میں نے بتلایا کہ فقہا فرماتے ہیں اگر کسی نے کسی کی ایک انگلی کاٹ ڈالی تو اس کو کتنے اونٹ دینا پڑیں گے؟ دیت کتنی آئے گی؟ دس. تو پورے ہاتھ میں پچاس اونٹ ہیں، تو ہر انگلی کے مقابلے میں دس دس اونٹ آ گئے، تو ہر ایک انگلی کاٹنے پر دس اونٹوں کی دیت ادا کرنا پڑے گی. معلوم ہوا اصل انگلیاں ہیں ہاتھ کے اندر، انگلی کے مقابلے ہاتھ میں تھی، ہاتھ میں تو انگلیاں بھی شامل تھیں، ہتھیلی بھی شامل تھی، لیکن صرف انگلی کے کٹنے پر ہی کتنے اونٹ آ رہے ہیں؟ دس اونٹ. معلوم ہوا انگلی کیا ہے؟ ہاتھ کے اندر اصل ہے، ہتھیلی اس کے تابع ہے بھائی، ہتھیلی اس کے. قال وسنن الطہارت غسل الیدین قبل ادخالهما الاناء اذا استيقظ المتوضی من نومه. فرائض کا بیان گزر گیا بھائی، کہ فرائض چار ہیں، تین اعضاء کا دھونا اور سر کا مسح. اب سنتوں کا بیان کرنے لگے ہیں صاحب ہدایہ. سنن جمع ہے سنت کی بھائی، سنت کی. اور سنت یاد رکھیے، شریعت کا وہ طریقہ، دین کا وہ طریقہ جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پابندی فرمائی ہو، پابندی کے ساتھ اس پر عمل کیا ہو، کبھی کبھار ترک کرتے ہوئے، کبھی کبھار چھوڑتے ہوئے. سنت کس کو کہتے ہیں؟ جس پر کبھی کبھار ترک کرتے ہوئے ویسے عموماً حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی پابندی فرمائی ہو، لیکن کبھی کبھار اس کو ترک بھی کر دیا ہو، یہ بتلانے کے لیے کہ یہ چیز واجب یا فرض نہیں ہے. واجب یا فرض نہیں ہے بھائی. تو واجب اور فرض جو ہے اس کے چھوڑنے پر تو انسان کو سزا ملے گی بھائی، اور سنت جو ہے وہ اس میں سنت کے چھوڑنے پر
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اظہار ناراضگی ہوگا، ملامت ہوگی کہ تم نے میرے طریقے پر عمل کیوں نہیں کیا. البتہ اس میں سزا نہیں، لیکن یہی سزا کیا کم ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص سے ناراض ہوں. بھائی تو سنتوں پر عمل کرنا چاہیے، دین نام ہی سارا کس چیز کا ہے؟ سنتوں کا ہے. بھائی سنتوں کے بڑے انوارات اور بے انتہا برکات ہیں، بھائی بے انتہا برکات. تو یہاں جو جو سنتیں آئیں، ویسے تو ان میں سے اکثر پر آپ عمل کرتے ہوں گے، لیکن اگر کوئی اور نئی چیز آتی ہے جس پر پہلے آپ کا عمل نہیں تھا یا پہلے علم نہیں تھا، تو اس پر بھی اب عمل کیجئے اور اس کو اپنے معمولات میں داخل کر لیں، باقاعدگی کے ساتھ اس پر عمل کریں. بھائی سنت کے بڑے انوارات، بڑی رحمتیں ہیں بھائی. اور جو شخص ہمیشہ سنتوں پر عمل کرتا رہے، اندازہ لگائیے وہ کتنا بڑا ذخیرہ جمع کر لے گا. بھائی کتنا بڑا ذخیرہ. تو سنت دین کا وہ طریقہ جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ پابندی فرمائی ہو، لیکن کبھی کبھار جو ہے اس کو چھوڑ بھی دیا ہو، کس مقصد کے لیے؟ یہ بتلانے کے لیے کہ یہ واجب یا فرض نہیں ہے. بھائی قال، جی قال سے مراد ہے صاحب قدوری. بھائی آگے قدوری کی عبارت آ رہی ہے، تو صاحب ہدایہ فرماتے ہیں قال کہ صاحب قدوری نے فرمایا ہے وسنن الطہارت غسل الیدین، اور طہارت یعنی وضو کی جو سنتیں ہیں، پہلی سنت غسل الیدین قبل ادخالہما الاناء، الاناء کہتے ہیں برتن کو. بھائی غسل الیدین قبل ادخالہما الاناء، دونوں ہاتھوں کا دھونا قبل ان کو داخل کرنے کے، الاناء برتن میں، برتن میں داخل کرنے سے پہلے دونوں ہاتھوں کا دھونا. اذا استيقظ المتوضی من نومه، جب بیدار ہو وضو کرنے والا من نومه اپنی نیند سے، جب وضو کرنے والا نیند سے بیدار ہو تو اسے کیا کرنا چاہیے؟ برتن میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے اس کو تین مرتبہ ہاتھوں کو، ان ہاتھوں کو دھونا چاہیے. بھائی تین مرتبہ لقولہ علیہ جی. آگے اب صاحب ہدایہ نقلی دلیل ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں لقولہ علیہ السلام، حضور علیہ السلام کے اس قول کی وجہ سے اذا استيقظ احدكم من منامه، جب بیدار ہو تم میں سے کوئی ایک اپنی نیند سے، فلا یغمسن یده، تو وہ ہرگز داخل نہ کرے یده اپنے ہاتھ کو، وہ ہرگز نہ ڈبوئے اپنے ہاتھ کو، فل اناء برتن میں، حتی یغسلها ثلاثا، یہاں تک کہ اس کو دھو لے تین مرتبہ، فانه لا یدری این باتت یده، فانه لا یدری، کیونکہ بے شک وہ نہیں جانتا، این باتت کہاں رات گزاری ہے، بات ہے ابھی تو کے معنی رات، کہاں رات گزاری ہے، یده اس کے ہاتھ نے. تو جب کوئی شخص نیند سے بیدار ہو تو اس کو چاہیے کہ برتن میں پانی میں ہاتھ ڈبونے سے پہلے اس کو تین مرتبہ دھو لینا چاہیے، یہ حدیث میں آیا. اور وجہ بھی ذکر کر دی گئی حدیث میں، کیونکہ وہ شخص نہیں جانتا اس کے ہاتھ نے رات کہاں گزاری ہے. ہو سکتا ہے بھائی ہاتھ پر کوئی نجاست لگ گئی ہو، مثلا بدن پر کہیں کھجلی کرنے لگا، خون نکل آیا اور وہ ہاتھ پر لگ گیا، یا اسی طرح کوئی اور نجاست وغیرہ لگ گئی. تو اب کیا کرنا چاہیے نیند سے اٹھنے کے بعد؟ نیند میں تو اس کو پتہ نہیں چلا، لیکن کیا کر لے؟ احتیاطاً ان ہاتھوں کو دھو لے کہ کہیں ان پر نجاست نہ لگی ہو. بھائی نجاست نہ لگی ہو. وَلِأَنَّ الْيَدَ آلَةُ التَّطْهِيرِ، یہ اب عقلی دلیل بھی ذکر کر رہے ہیں صاحب ہدایہ. بھائی نقلی دلیل تو قرآن اور حدیث، بھائی قرآن اور حدیث جو منقول ہیں، نقل در نقل ہم تک پہنچے ہیں بھائی، تو ان کو نقلی دلیل کہا جاتا ہے. اور باقی عقلی دلیل بھی ساتھ ذکر کرتے ہیں صاحب ہدایہ بعض مواقع پر جہاں عقلی دلیل واضح ہو، کہ
ہماری عقل بھی یہی فیصلہ کرتی ہے کہ بھئی پہلے ہاتھوں کو دھونا چاہیے، اس لیے کیونکہ ہاتھ جو ہیں وہ ہیں آلہ تطہیر، ان کے ذریعے باقی اعضاء کو دھویا جائے گا، تو عقل کہتی ہے کہ پہلے کس کو صاف کرنا چاہیے، ان ہاتھوں ہی کو پہلے صاف کرنا چاہیے، جن کے ذریعے کیا کرو گے باقی اعضاء کو بھی صاف کرو گے، تو پہلے ان کو صاف کر لو. وَلِأَنَّ الْيَدَ آلَةُ التَّطْهِيرِ، تو یہ کیا ہے عقلی دلیل ہے، اور اس لیے کیونکہ ہاتھ جو ہے آلت التطہیر، وہ پاک کرنے کا آلہ ہے. فَتُسَنُّ الْبِدَایَةُ بِتَنْزِیفِهَا، تو مسنون ہوگا شروع کرنا بِتَنْزِیفِهَا، ان کے پاک کرنے سے. تو مسنون کیا ہوگا کہ پاک کرنے کا، صفائی کا آغاز ان سے کیا جائے. طریقہ بھی اس کا یاد رکھیں بھائی، سب سے پہلے کیا کیا جائے گا، ہاتھوں کو دھویا جائے گا جب کوئی شخص نیند سے بیدار ہو. لیکن علماء فرماتے ہیں کہ اولا یہ ہے کہ جب بھی وضو کرنے لگے کیا کرے، تین مرتبہ ہاتھوں کو دھو لینا چاہیے بھائی، تین مرتبہ. اور طریقہ یہ ہے کہ وضو کرنے لگے ہیں، اگر پانی کسی چھوٹے برتن میں ہے تو پہلے اس کو بائیں ہاتھ سے اٹھائے اور دائیں ہاتھ کو پہلے دھو لے. پہلے کس کو دھو لے؟ دائیں ہاتھ کو. اور دائیں ہاتھ کو دھونا ہے تو برتن کو کس سے اٹھانا پڑے گا؟ بائیں. تو بائیں ہاتھ سے برتن کو اٹھائے اور دائیں ہاتھ کو دھو لے، اور پھر اس کے بعد بائیں ہاتھ کو دھو لے گئی. یہ تو وہ صورت ہے کہ جب برتن چھوٹا ہو، اور اگر برتن بڑا ہے جس سے وضو کرنا ہے اس کو اٹھا نہیں سکتا، تو پھر کسی چھوٹے برتن کے لیے اس میں سے پانی لے اور پہلے دائیں ہاتھ کو دھو لے اور اس کے بعد بائیں ہاتھ کو دھو لے بھائی. اور اگر کوئی چھوٹا برتن بھی نہیں ہے اور وضو کرنا ہے، اور برتن بڑا ہے اس کے اندر پانی موجود ہے اس سے وضو کرنا ہے، اب کیا کریں بھائی، کوئی چھوٹا برتن نہیں، تو علماء فرماتے ہیں کہ یوں کرے، پہلے بھائی کس ہاتھ کو دھونا ہے؟ دائیں ہاتھ کو دھونا ہے، تو لہذا بائیں ہاتھ کی انگلیوں کو ملا کر پانی میں داخل کرے، اور ان انگلیوں کے ذریعے پانی نکال نکال کر دائیں ہاتھ کو دھو لے. کون سے ہاتھ کی انگلیاں داخل کرنی ہیں؟ بائیں ہاتھ کی. اور چونکہ انگلیوں کے ذریعے ضرورت پوری ہو جاتی ہے، لہذا پورا بایاں ہاتھ پانی میں داخل نہ کرے، صرف کتنے حصے کو، انگلیوں کو، جس سے تھوڑا سا پانی نکال سکے ان کے ذریعے پانی نکال نکال کر دائیں ہاتھ کو دھو لے، اور پھر اس کے بعد پورے بائیں ہاتھ کو دھو لے بھائی. طریقہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَهَذَا الْغَسْلُ إِلَى الرُّسْغِ، اور یہ دھونا جو ہے إِلَى الرُّسْغِ، رسغ یاد رکھیے کلائی کو کہتے ہیں، کلائی بھائی ہتھیلی کے بعد جو اگلا حصہ ہاتھ کا ہے اوپر کی جانب، یہ کیا ہے؟ کلائی. اسی طرح رخ کلائی کے ساتھ ساتھ یہ جو کلائی اور ہتھیلی کے درمیان جوڑ ہے اس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ رخ کہتے ہیں بھائی. رخ ہتھیلی اور کلائی کے درمیان جوڑ گئی، تو کہتے ہیں وَهَذَا الْغَسْلُ إِلَى الرُّسْغِ، اور یہ دھونا جو ہے یہ کلائی کے جوڑ تک ہوگا بھائی، کلائی کے جوڑ تک دھونا ہوگا، اتنا حصہ دھو لے. لِوُقُوعِ الْكِفَايَةِ بِهِ فِي التَّنْظِيفِ، اس لیے کیونکہ کفایت واقع ہو جائے گی اس سے فِي التَّنْظِيفِ، پاک کرنے میں، صاف ستھرا کرنے میں، اتنے حصے کو دھونے سے کفایت واقع ہو جائے گی، اتنا حصہ دھونا کافی ہو جائے گا بھائی، کیونکہ اتنے حصے سے باقی اعضاء کو دھونا ہے، تو اتنا حصہ دھو لے، یعنی کہاں تک؟ کلائی تک، یہ کلائی کے جوڑ تک یہ حصہ دھو لے بھائی. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ وَهَذَا الْغَسْلُ إِلَى الرُّسْغِ، اور یہ دھونا کلائی کے جوڑ تک ہوگا. لِوُقُوعِ الْكِفَايَةِ بِهِ فِي التَّنْظِيفِ، کفایت کے واقع ہو جانے کی وجہ سے بھی اتنے حصے سے فی تنظیف، پاک کرنے میں بھائی. بھائی آپ نے وضو کے فرائض وغیرہ پڑھ لیے کہ وضو کے اندر چہرے کا دھونا، ہاتھوں کا کوہنیوں سمیت دھونا، پاؤں کا ٹخنوں سمیت دھونا یہ فرض ہے، اور سر کا مسح یہ فرض ہے بھائی، فرض ہے.
تو ہاتھوں کا ہونا فرض ہے. یاد رکھیے بعض لوگوں نے ہاتھ میں انگوٹھی یا چھلہ وغیرہ پہنا ہوتا ہے اور وہ وضو کرتے ہیں, تو وہ اگر پانی اس انگوٹھی یا چھلے کے نیچے جو جلد ہے اس تک اگر پانی نہ پہنچا تو اس حصے کا دھونا تو فرض تھا, تو فرض رہ جائے گا, اور فرض رہے گا تو وضو ہی نہیں ہوگا, اور وضو نہیں تو پھر نماز وغیرہ بھی اس سے نہیں ہوگی. لہذا اگر کس نے انگوٹھی یا چھلہ وغیرہ پہنا ہو تو اس کو وضو کرتے ہوئے اچھی طرح ہلا لے تاکہ خوب نیچے اس کے پانی پہنچ جائے, بھائی پانی پہنچ جائے. اسی طرح اگر جسم پر کوئی ایسی چیز لگی ہے جس کی جسم پر تہ بن جائے باقاعدہ اور پانی اس کے نیچے نہ پہنچا تو اس صورت میں بھی وضو نہیں ہوگا. چنانچہ اسی لیے علماء فرماتے ہیں کہ عورت نے اگر نیل پالش لگائی ہو تو نیل پالش کی باقاعدہ تہ بن جاتی ہے ناخن پر اور پانی نیچے پہنچے گا نہیں تو اس کا وضو نہیں ہوگا, بھائی وضو نہیں. تو نیل پالش اگر ہو ناخنوں پر لگی ہوئی ہو اور وضو کیا جائے تو وضو نہیں ہوگا بھائی, کیونکہ ناخنوں تک پانی پہنچانا فرض تھا اور وہاں تک تو پانی نہیں پہنچا بھائی, نہیں پہنچا. اور اگر وضو کرتے ہوئے کوئی حصہ رہ گیا, مثلا انگوٹھی کو ہلانا بھول گیا, تو اب یہ مانا نہیں کہ بعد میں پھر پورا وضو کرنا پڑے گا, بلکہ کیا کرے بعد میں جب بھی یاد آ جائے صرف اس حصے کو پانی پہنچا دے, انگوٹھی کو نکال لے, ہٹ اس جگہ سے ہٹا دے اور اس کو پانی سے دھو لے تو بس باقی وضو اسی طرح اپنی جگہ پر ہے بھائی. اور اسی طرح بھائی بدن پر اگر تیل وغیرہ لگا ہو یا بالوں پر تیل لگایا ہوا ہے اور ہاتھ پر مثلا تیل لگا ہے اور آپ نے اچھی طرح دھو لیا ہاتھ کو تو بس بھائی وضو ہو گیا. اب یہ شک کرنے کی ضرورت نہیں کہ یا ہاتھ پر تو تیل لگا ہوا تھا پانی نہیں پہنچا ہوگا, نہیں بھائی پانی کیا ہے, آپ نے جب اچھی طرح پہنچا دیا تو پانی پہنچ گیا بھائی پانی. چلیے بس بھائی, ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الرسالہ.